أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سورة الليل part 2. وأما من بخل واستغنى. وأما ميم کے اوپر جو ہے شد ہے، ٹھیک ہے، پھر دیکھیں الف مدہ ہے تو اس کو پڑھنا ہے، اور ميم کے اوپر جو ہے نا غنہ ہوگا. وأما من بخل، یہاں پہ دیکھیں نون ساکن کے اوپر ميم ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے نا با ہے، اقلاب یا قلب کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ غنہ ہوگا. تو من بخل نہیں پڑھنا، من بخل، خوزر خی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. وستغنا، غین کو جو ہے موٹا پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، وستغنا، اور کھڑی زبر کو پڑھنا ہے. وکذب بالحسنا، وکذب، ذال جب آپ پڑھیں گے، ٹھیک ہے، تو آپ کی زبان کی نوک جو ہے وہ اوپر کے دو دانتوں کے پاس آئے گی، اور ذال کے اوپر شد ہے، ٹھیک ہے، تو ہم لوگ وکذب، وکذب نہیں پڑھنا، وکذب، اور وکذب بھی نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے. وکذب بالحسنا، بالحسنا، ہا کو واضح پڑھنا ہے، نون کے ساتھ دیکھیں کھڑی زبر ہے، تو وقف کی صورت میں بھی جو ہے کھڑی زبر کو پڑھنا ہے. فسنیسرہ للعسر، فسنیسرہ، یہاں پہ دیکھیں ہا کے اوپر پیش ہے، اور اس کے بعد دیکھیں مد صلہ صغرا ہے، چھوٹی سی آپ کو واو نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے. فسنیسرہ للعسر، تو مد صلہ صغرا کو بھی جو ہے نا دو حرکات کے برابر لمبا کرنا ہے. وما یغنی عنہ مالہ اذا تردا، وما، الف مدہ کو پڑھنا، غین کو جو ہے نا موٹا پڑھنا ہے، پھر نون کے نیچے دیکھے زیر ہے، اور پھر یا مدیہ ہے. یغنی عنہ مالہ، اب عنہ یہاں پہ دیکھیں ہا کے اوپر پیش ہے، پھر آگے واو نہیں ہے نا، مد صلہ صغرا نہیں ہے، تو اس کو صرف پیش پڑھنا ہے. عنہ مالہ، یہاں پہ دیکھیں پھر ہا کے اوپر پیش ہے، اور مد صلہ کبرا آ رہا ہے، یعنی بڑی مد ہے، اس کے اوپر دیکھیں نشان ہے مد کا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد حمزہ ہے، تو چار سے پانچ حرکات کے برابر اس کو لمبا کرنا ہے. اذا ترد، رو کو ہیوی پڑھنا ہے. ان علینا، ان نون مشدد ہے، انا نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے، صرف زبر ہے. ان علینا، عین کو واضح پڑھنا ہے، آخر میں علینا، الف مدہ کو پڑھنا ہے. للہدا، وان لنا للآخرة والأولى، وان نون مشدد پہ غنہ کرنا ہے. لنا للآخرة، روا کو جو ہے نا موٹا پڑھنا ہے. والأولى، فأنذرتكم نارا تلظى، فأنذرتكم، یہاں پہ دیکھیں نون ساکن کے بعد دا ہے، اخفاء ہونا ہوگا. دا جب آپ پڑھیں گے تو آپ کی زبان کی نوک اوپر کے دو دانتوں کے پاس آئے گی، ٹھیک ہے. روا کو ہیوی پڑھنا ہے، روا ساکن سے پہلے دیکھیں دا کے اوپر جو ہے نا زبر ہے. نار، یہاں پہ بھی دیکھیں تنوین کے بعد تا ہے، تو اخفاء غنہ ہوگا. تلف و، زو کو جو ہے نا زا نہیں پڑھنا، زو ہیوی پڑھنی ہے، ٹھیک ہے. یہاں پہ بھی آپ کی زبان کی نوک اوپر کے دو دانتوں کے پاس آئے گی، بس زو کو جو ہے نا ہیوی پڑھنا ہے، یعنی پیچھے سے آپ کی زبان اٹھی ہوئی ہوگی. تلف و، ٹھیک ہے. وَأَمَّا مَن بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن
لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، اس سے ہماری اور ہمارے پیچھے کام کرنے والی پوری ٹیم کو حوصلہ افزائی ملے گی جو آپ تک پہنچانے کے لیے بہت محنت سے کام کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا قرآن پڑھنا اور ہمارا پڑھانا قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ بہترین اجر دے ہم سب کو. اگر آپ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کریں.